السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال ہے کہ نمازی کے آگے سے گزرنا کیسا ہے، نمازی کے آگے سے کتنے صف کے بعد گزر سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ نماز پڑھنے والے کے آگے سے چھوٹی مسجد یا چھوٹے مکان میں گزرنا جائز نہیں ہے جب تک کہ اس کے آگے کوئی آڑ یعنی سترا نہ ہو، اور اگر نمازی کے آگے سترا جو کم از کم ایک گز شرعی کے برابر اونچی اور کم از کم ایک انگلی کے برابر موٹی کوئی چیز ہو تو اس آڑ کے آگے سے گزرنا جائز ہے، سترے اور نمازی کے درمیان سے گزرنا جائز نہیں ہے۔ اور بڑی مسجد جو کم از کم 40 شرعی گز یا اس سے بڑی مسجد یا بڑا مکان یا بڑا میدان ہو تو اتنے آگے سے گزرنا جائز ہے کہ اگر نمازی اپنی نظر سجدہ کی جگہ پر رکھے تو گزرنے والا اسے نظر نہ آئے، جس کا اندازہ نمازی کی جائے قیام سے یعنی کھڑے ہونے کی جگہ سے 3 صف آگے تک کیا گیا ہے، اور یہ اندازہ کھلے میدان یا بڑی جگہ کے بارے میں ہے، چھوٹی مسجد یا محدود جگہ کے لیے نہیں ہے۔ لہٰذا اگر چھوٹی مسجد یا محدود جگہ میں نماز پڑھ رہا ہو تو اتنے فاصلے پر بھی گزرنا درست نہیں ہے، بلکہ نماز کے ختم ہونے کا انتظار کیا جائے، اس لیے کہ نمازی کے آگے سے گزرنے پر حدیث شریف میں شدید وعیدے آئی ہیں۔ چنانچہ مشکات شریف کی روایت میں ہے، حضرت ابو جہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، وہ اس حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نمازی کے آگے سے گزرنے والا اگر یہ جان لے کہ اس کی کیا سزا ہے تو وہ نمازی کے آگے سے گزرنے کے بجائے 40 تک کھڑے رہنے کو بہتر خیال کرے۔ یہاں تو اس حدیث میں 40 تک کھڑے رہنے کو بہتر خیال کرے یہ لفظ آیا، لیکن اس حدیث کے ایک اور راوی ہیں حضرت ابو نظر، وہ فرماتے ہیں کہ 40 دن یا 40 مہینے یا 40 سال کہا گیا ہے۔ اس حدیث کی تشریح میں صاحب مظاہر حق علامہ قطب الدین خان دہلوی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ حضرت امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے مشکل الآثار میں فرمایا ہے کہ یہاں 40 سال مراد ہے، نہ کہ 40 مہینے یا 40 دن، اور انہوں نے یہ بات حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حدیث سے ثابت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ آدمی جو اپنے بھائی کے آگے سے اس حال میں گزرتا ہو کہ وہ اپنے رب سے مناجات کرتا ہے یعنی نماز پڑھتا ہے تو وہ اس کا گناہ جان لے تو اس کے لیے یہ اپنی جگہ پر 100 برس تک کھڑے رہنا زیادہ بہتر سمجھے گا بنسبت اس کے کہ وہ نمازی کے آگے سے گزرے۔ بہرحال ان احادیث سے معلوم ہوا کہ نمازی کے آگے سے گزرنا بہت بڑا گناہ ہے، جس کی اہمیت کا اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اگر کسی آدمی کو یہ معلوم ہو جائے کہ نمازی کے آگے سے گزرنا کتنا بڑا گناہ ہے اور اس کی سزا کتنی سخت ہے تو وہ 40 سال یا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کے مطابق 100 سال تک اپنی جگہ پر مستقلاً کھڑا رہنا زیادہ بہتر سمجھے گا بنسبت یہ کہ وہ نمازی کے آگے سے گزرے۔ تو نمازی کے آگے سے گزرنا بہت بڑا گناہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔